बशुक्र के जिसकी तौफीक से जुम्मतुल मुबारक की इन बाबरकत घड़ियों में हम सब हाजिर हैं। दुआ है कि खालिक कायनात ये बरकत वाली घड़ियाँ हम सब के लिए निजात और बख्शिश का जरिया फरमाए। आप सब अहबाब जानते हैं कि ये शाबानुल मुअज्जम का बाबरकत महीना है और इस महीने की 15 शाबान की रात जो कि परसों बरोज़ इतवार हमारे सरों पे साया फकन होने वाली है। इस रात की मुनासबत से चंद बातें आपके गोश गुजार करनी है ताकि कोई मुसलमान इस रात को आम रातों की तरह न गुजार दे और इस रात में किसी गफलत का मुर्तकिब न होने पाए। याद रखना कि जिस तरह बारिश का प्यासा आदमी वो ठंडी हवा को देखकर उम्मीद में आ जाता है कि शायद बारिश का माहौल बनने लगा है। ठंडी हवा के बाद जब बादल बनते हैं तो उसकी उम्मीद और पक्की हो जाती है कि अब बारिश जो है वो यकीनी तौर पर आएगी। इसी तरह शाबान का महीना और फिर 15 शाबान की रात, ये अल्लाह की बख्शिश और उसकी रहमत के साथ उम्मीद बांधने वालों के लिए बादल है कि जब कोई 15 शाबान की रात में जिंदगी के लम्हात पा लेता है और अपने आप को इबादत में मसरूफ कर लेता है तो उसको ये 15 की जो मिलने वाली रात है ये इस बात की अलामत होती है कि इस 15 की जब सुबह होनी है अल्लाह ताला ने अपनी रहमत की बारिश उसको अता कर देनी। ठीक है ना। ये इसलिए कोई गफलत में ना गुजारे कि हमारा ये जो माशरा है इसमें कुछ लोग वो होते हैं कि जो ऐसे मौकों की तलाश में होते हैं कि कोई ऐसा नेकी का काम जाहिर हो और उसमें से कीड़े निकालना शुरू कर दें या कीड़े डालना शुरू कर दें। और ऐसे शुर्लु मिजाज लोग जो होते हैं वो कोई ना कोई शुरली छोड़कर हजूर की उम्मत में इंतशार पैदा करते हैं और सवालों के अंबार लगा देते हैं कि किस हदीस में लिखा हुआ है शब बरात का, किसी सहाबी ने ये मनाया था, किसी सहाबी ने ये काम किया था, हमें फलां किताब से दिखाओ, फलां किताब से दिखाओ। तो इस इंतशार में हजूर की उम्मत को डालने वाले वो किसी नेकी के जुमरे में नहीं आते, वो शर होते हैं। अरब लोग ऐसे लोगों को ताबत शर कहते हैं कि जो हर वक्त शर की बातें अपनी बगलों में छुपा के फिरते हैं और जहां बैठते उठते हैं कोई ना कोई शर वाली बात और कोई ना कोई शरारत वाली बात जो है वो करके हजूर की उम्मत को मुंतशिर करते हैं। जिस दौर में हम जिंदगी गुजार रहे हैं ये दौर किसी शर और फितने का दौर नहीं है। ये ऐसे नेकी के कामों में किसी की टांगे खींचने या किसी के काम में कीड़े डालने का दौर नहीं है। उम्मत मुस्लिमा इस वक्त जिस कुर्ब में मुब्तला है, आप देख रहे हैं कि गजा किस सूरत हाल से दो चार है, देख रहे हैं कि बैतुल मुकद्दस हमसे जो है वो जुदा होने पे खड़ा है, देख रहे हैं कि कश्मीर की क्या सूरत हाल है, देख रहे हैं कि इस्लामी मुल्कों की क्या सूरत हाल है, देख रहे हैं कि उम्मत मुस्लिमा किस जवाल पे खड़ी हुई है। जब ऐसे हालात वाक़े हो जाए तो फिर फतवा बाजियों की जरूरत नहीं होती, फिर फितनों और इंतशार को बढ़ाने की जरूरत नहीं होती, बल्कि फितनों की आग को बुझाकर अपने आप को रब के कुरान के करीब करने की जरूरत होती है और मोहम्मद मुस्तफा के करीब करने की जरूरत होती है। ठीक है ना। शब बरात के हवाले से जब कोई ऐसी शुरली आपके दिमाग तक पहुंचे कि कहां पे लिखा है, अरे भाई ये वो लोग शुरलियां छोड़ते हैं कि जिनकी अपनी औकात ये होती है कि घर में दूसरी मर्तबा सालन नहीं मिलता, उनकी अपनी औकात ये होती है कि कोई उनको मुंह लगाने वाला नहीं होता। लेकिन दीन के मामले में जो है मजाक और दीन के मामले में जो है वो इस तरह आगे बढ़ चढ़ के अपना किरदार अदा करते हैं कि जैसे जबरील अलैहिस्सलाम इनको ताजी बात बता रहे हैं।
تو بھائی اللہ کے دین کو مذاق نہ بناؤ، اللہ کے قانون کو مذاق نہ بناؤ۔ دیکھیں پاکستان کے قانون کی، کسی ملک کے قانون کی کوئی وائلیشن کرتا ہے، کوئی اس قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے، اس ملک کی حکومت یہ اعلان کر دیتی ہے کہ جو قانون کی وائلیشن کرے گا حکومت حرکت میں آ جائے گی، حکومت اس کے ساتھ یہ کرے گی، ریاست اس کے ساتھ یہ کرے گی۔ بھائی یہ دین اسلام، یہ دین محمد، یہ کوئی مرزا غالب کا دیوان نہیں ہے، یہ کوئی میر کا کوئی دیوان نہیں ہے، یا یہ کوئی علامہ اقبال کی کوئی بانگ جبریل نہیں ہے، بانگ درا نہیں ہے۔ یہ دین اسلام، یہ اللہ کا قانون ہے۔ اور کسی ملک کے قانون کی وائلیشن کرتے ہو تو حکومت جلال میں آ جاتی ہے، حکومت غصے میں آ جاتی ہے۔ تو اس طرح کے شرلیاں پٹاخے کر کے اللہ کے دین کو جب مذاق بنایا جاتا ہے، اللہ کی رحمت ہم سے روٹ جاتی ہے، اللہ کی برکت ہم سے روٹ جاتی ہے۔ اور اللہ کی رحمت اور برکت کو اگر ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس دین کو دین سمجھا جائے اور اس دین کے مطابق اپنے دماغ کے زاویوں کو سیٹ کیا جائے۔ اگر کوئی یہ پوچھے کہ بھائی کیا صحابہ کرام نے شب برات منائی، کیا صحابہ نے صلاۃ و تسبیح کا اجتماع کیا، کیا صحابہ کرام نے یہ کیا، بھائی کوئی بھی آپ کو یہ بات پہنچاتا ہے، چاہے سوشل میڈیا کے ذریعے ہو یا بالمشافہ ہو، تو میرا نمبر باہر لکھا ہوا ہے، مجھے حکم کرے یا اس کو لے آئیں، انشاءاللہ اس کا اس بات پہ ہر اعتراض کا جواب وہ رب کے قرآن کے مطابق دیا جائے گا اور محمد مصطفیٰ کے فرمان کے مطابق دیا جائے گا۔ بھائی کس دور میں کس دور کی باتیں کرتے ہو اور کس دور میں کس دور کی علتیں نکال کے لے آتے ہو؟ تم کہتے ہو صحابہ نے ایسے کیا، آؤ میں آپ کو ایک دلیل بتاتا ہوں۔ کوئی آپ سے یہ بات پوچھ سکتا ہے، حضور مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے، اچانک ایک سمیل آئی، بدبو آئی، صحابہ کرام حضور کے سامنے تشریف فرما ہے، آقا کریم نے پوچھا یہ بدبو سونگی ہے آپ لوگوں نے، تمہیں بدبو آئی ہے؟ صحابہ کرام عرض کرتے ہیں جی یا رسول اللہ بدبو ہمیں بھی آ رہی ہے۔ آقا کریم نے فرمایا کیا جانتے ہو یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ جانتے ہو کہاں سے آ رہی ہے؟ صحابہ عرض کرتے ہیں اللہ و رسول عالم، یا رسول اللہ یہ جو سمیل آ رہی ہے اس کے بارے میں ہم نہیں جانتے، رب جانتا ہے یا رب کا حبیب محمد مصطفیٰ جانتا ہے۔ یہ صحابہ کا عقیدہ نظریہ دیکھیں کہ جس بات کے بارے میں خود نہیں جانتے اس بات پہ کنسپٹ کیا ہے ان کا کہ اللہ بھی جانتا ہے اور اللہ کا حبیب محمد مصطفیٰ بھی جانتا ہے۔ پاکیزہ ماحول تھا، مسجد کا ماحول تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو سمیل لائی ہے نا، سمیل ایک بندے نے غیبت کی ہے، ایک بندے نے چغلی کی ہے، اس کی غیبت اور چغلی کی بدبو ہے جو تم یہاں پہ سونگ رہے ہو۔ بھائی اگر کوئی کہے کہ یہ کام صحابہ نے کیا، یہ کام کیا، تو بھائی کون سی جگہ یہاں غیبت نہیں ہو رہی؟ اللہ کی مسجدیں بھی غیبتوں سے پاک نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر صحابہ کو وہ غیبتوں کی سمیل آ جاتی ہے، تمہیں آتی ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ کیا تمہیں یہ سمیل آتی ہے؟ کیوں نہیں آتی اس دور میں؟ اس لیے نہیں آتی کہ اب پورے کا پورا آوا اس قدر بگڑا ہوا ہے، اور پورے کا پورا آوا وہ دین کے معاملے میں اتنی خطرناک حد تک ہے کہ ہمیں گناہ نہیں نظر آ رہے، ہمیں اللہ کی نافرمانی نہیں نظر آ رہی، ہمیں جو ہے وہ سمیل نہیں نظر آ رہی، ہمیں جو ہے غلطی نہیں نظر آ رہی۔ تو اس لیے ہر بات میں یہ بات کر دینا کہ کیا صحابہ نے ایسے کیا، بھائی تم تو ایک رات کی دلیل مانگتے ہو، آؤ میں اللہ کے قرآن سے بتاتا ہوں اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے صحابہ کی تو طبیعت یہ تھی، ان کا تو مزاج یہ تھا، تراہم رکان سجدن، ان کے لیے تو ہر رات شب برات بن کے آتی تھی، وہ کبھی رکوع میں رات گزار دیتے تھے، کبھی سجدوں میں رات گزار دیتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر کبھی کبھار اگر یہ دین کے موقع نصیب ہو جائے نا، یہاں پر دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی، دماغ کی ضرورت ہوتی ہے کہ کیوں، کیسے، کیا فائدہ۔ حضرت علی المرتضیٰ جن کے بارے میں آقا کریم نے فرمایا کہ آنا مدینۃ العلم والی بابھا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور میرا علی اس کا دروازہ ہے۔ سنیں حضرت علی کا فتویٰ۔ ایک شخص صبح کی نماز پڑھنے آیا، سورج طلوع ہو گیا تھا، سورج طلوع ہو گئی، آپ سب جانتے ہیں سورج طلوع ہو جائے تو فجر کی نماز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟
وہ بندہ سورج طلوع ہونے کے بعد فجر کی نماز کی نیت کر کے نماز شروع کر دی. صحابہ کرام باتیں کرنے لگے کہ اس کو اتنا نہیں پتا سورج طلوع ہو جائے تو فجر کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے، اور یہ اب صبح کی نماز پڑھنے آیا ہے. مدینے کا رہنے والا تھا، عام بندہ تھا. جب صحابہ یہ بات کرنے لگے نا، حضرت علی نے فرمایا چپ کرو، اس پہ یہ فتویٰ بازی نہ کرو، اس لیے یہ روزانہ آنے والا نہیں ہے، روزانہ آنے والا نہیں ہے. اگرچہ سورج طلوع ہو گیا، وہ آیا رب کو سجدہ کرنے کے لیے، یا اللہ میں تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، اگرچہ وقت گزر چکا ہے، وقت کے بعد کا سجدہ قبول کر کے یا اللہ اس کے لیے رحمت کا دروازہ کھول. او بھائی، اس طرح کی راتیں جب نصیب ہوتی ہیں، یہ تو تحفہ ہوتی ہیں اللہ کی طرف سے کہ کوئی رب کی رحمت سے محروم بندہ، کوئی رب کی درگاہ سے محروم بندہ، وہ شاید کسی بہانے سے پلٹ کے میری بارگاہ میں آ جائے. وہ جب میری بارگاہ میں آئے تو میں اس کے لیے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دوں. یہ راتیں، شب برات ہو، شب قدر ہو، یہ نیکی کی کوئی بھی رات آتی ہے، اس پر کسی دلیل کی ضرورت نہیں، اس پر اپنے آپ کو جو ہے اس حیثیت سے پیش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ شاید میرا رب جو ہے وہ اس سجدے پہ مجھ سے راضی ہو جائے. اور رب تو اس رات میں جو ہے آسمان دنیا پہ آتا ہے، آسمان دنیا پہ. اور حدیث مبارکہ ہے، آقا کریم فرماتے ہیں پہلے آسمان پہ آ کے اللہ فرماتا ہے اللہ حل من مسترزق فارزقہ، ہے کوئی رزق کا طلبگار کہ میں اس کو رزق عطا کروں. اللہ من مستغفر فاغفر لہ، ہے کوئی آج بخشش کی دعا مانگنے والا کہ میں رب اس کے لیے بخشش کا دروازہ کھول دوں. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ 300 رحمت کے دروازے اللہ تعالیٰ شب برات کی رات حضور کی امت کے لیے کھول دیتا ہے. 300 رحمت کے دروازے. ٹھیک، تو بھئی یہ راتیں اگر نصیب ہو جائیں تو کسی سوشل میڈیا کے مفتیوں کے فتوے کی زد میں نہیں آنا، کسی شرلو مزاج مولانا صاحب کے فتوے کی زد میں نہیں آنا، بلکہ اللہ کے قرآن میں واضح طور پر اللہ نے فرمایا کہ خالق الجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے جن اور انسانوں کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں، میری معرفت حاصل کریں. تو آپ کو جب بھی جو رات اللہ کی عبادت کے لیے ملے وہ دلیل کی محتاجی کی طرف نہیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے گزار دیا کرو. آؤ اس کے باوجود میں حدیث سے دلیل عرض کرتا ہوں. بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، کسی عام کتاب کی بھی نہیں. امام بخاری علیہ رحمہ دیگر محدثین نے اس حدیث کو جو ہے کوٹ کیا، اور اس حدیث سے پہلے جو آیت میں نے خطبے میں پڑھی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ اللہ کا نبی جو ہے وہ تمہارے لیے ماڈل ہے، نمونہ ہے، ایگزامپل ہے. آؤ شب برات ہمارے نبی نے کیسے گزاری، ہم اس چکر میں پڑتے نہیں ہیں کہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. جب اللہ نے حضور کو ماڈل بنا دیا، آؤ اس ماڈل کی طرف جھک جاتے ہیں اور ماڈل کو دیکھ لیتے ہیں کہ وہ اس رات میں کیا کرتے تھے. سنیے بخاری کی حدیث. راوی کون ہے؟ حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی. ٹھیک ہے، عائشہ نام ہے، اور صدیقہ حضرت صدیق کی بیٹی ہونے کی وجہ سے، اور وہ اما عائشہ کہ جن کے بستر پہ اللہ کا قرآن نازل ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، جن کے بیڈ پہ اللہ کا قرآن نازل ہوا، حضرت اما عائشہ. وہ اما عائشہ کہ جن کی شان میں اللہ نے قرآن پاک کی پوری سورت سورہ نور نازل فرمائی. ٹھیک ہے نا. اور یہاں محبت کی بات عرض کر دوں، آپ کہیں گے کہ ان کے بستر پہ کیسے قرآن نازل ہوا. کئی بار ایسا ہوا کہ آقا کریم حضرت اما عائشہ کے بستر پر ہیں، آپ کا سر اما عائشہ کی گود میں ہے کہ حضرت جبریل قرآن کی آیت لے کے اترتے ہیں، قرآن کی آیت لے کے اترتے ہیں. اور پھر اس سے اگلی بھی محبت کی بات سن لو. ہمارا تو مسئلہ کی محبت والا ہے، ٹھیک ہے نا، بغیر کسی فرقے جتھے کے ہمارا تو الحمدللہ مسئلہ کی محبت کا ہے. اس سے بڑھ کر محبت کی بات سنیں. تورات نازل ہوئی، انجیل نازل ہوئی،
313 आसमान से सहीफे नाजिल हुए, ठीक। कोई सहीफा ऐसे नाजिल नहीं हुआ कि अल्लाह का नबी जहां जाता है वहां पे वो सहीफा उतरता है, बल्कि अल्लाह ने यकबारगी वो सहीफा नबी को दे दिया, एक जगह मुकर्रर कर दी। मूसा को कह दिया तुम तूर पे आ जाया करो, ईसा अलैहिस्सलाम को कह दिया फलां पहाड़ पे आ जाया करो, ठीक है, वहां पे तुम्हें सहीफा मिलेगा, वहां पे कलाम मिलेगा। लेकिन कुर्बान जाऊं आमना के लाल मोहम्मद मुस्तफा की अजमत पर, मेरा नबी अगर मक्का में रहता है अल्लाह मक्का में कुरान उतारता है, मेरा नबी मदीने में रहता है अल्लाह मदीने में कुरान उतारता है, मेरा नबी आयशा के हुजरे में आता है अल्लाह हुजरे में कुरान उतारता है। गोया रब बताना यह चाहता है, आए मेरे हबीब कलाम तो मेरा है, सहीफा तो मेरा है। औरों के लिए यह कानून था कि उनको बुला के कलाम मिलता था, आए हबीब तू जहां जहां होगा मेरा कलाम वहां पे चल के तेरे पास आएगा, वहां तेरे पास आए। इसलिए आपने देखा होगा कुरान मजीद की जो सूरतें हैं वो दो तरह की हैं, मक्की और मदनी सूरतें। मक्की और यानी टोटल 114 सूरतें हैं, उनमें से 28 वो है जो मक्की है और 56 वो है जो मदनी है, ठीक है। भाई कुरान कलाम तो अल्लाह का है, ये मक्की मदनी वाला क्या चक्कर है, ठीक है। अल्लाह तो मकान से पाक है, अल्लाह का ना मकान मक्का में है ना अल्लाह का मकान मदीना में। अल्लाह मकान से पाक है, अल्लाह सिमत से पाक है, अल्लाह जेहत से पाक है, अल्लाह मशरिक मगरिब शुमाल जनूब से पाक है। बल्कि आइनमा तवल्लो फसम्मा वजहुल्लाह, जिधर जिधर जाओ उस रब के जलवे नजर आते हैं, रब के जलवे नजर आते हैं। तो फिर ये कुरान में मक्की और मदनी का क्या चक्कर है? कलाम अल्लाह का है, सूरतें मक्की भी है मदनी भी है। क्यों? इसलिए है कि मेरा नबी मक्के में होता है तो अल्लाह कलाम को नाजिल करके, कुरान को नाजिल करके मुस्तफा की निस्बत से सदके उन सूरतों को मक्की का दर्जा दे देता है। मेरा नबी मदीने होता है, अल्लाह कलाम उतार के उनको मदनी का दर्जा अता फरमा देता है, मदनी का दर्जा अता फरमा दे। तो वो अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा हदीस की रावी फरमाती हैं कि 15 शाबान की रात है और इस रात में मेरी बारी मुकर्रर थी कि हजूर अपनी 11 बीवियों में से रोजाना एक रात जो है एक बीवी के पास गुजारते, और 15 शाबान की रात जब आई तो हजरत अम्मा आयशा के पास रहने की बारी थी। हजरत अम्मा आयशा फरमाती है हजूर मेरे हुजरे में तशरीफ फरमा थे जहां पे हजूर अब आराम फरमा रहे, यही अम्मा आयशा का हुजरा था, यही अम्मा आयशा का हुजरा था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अम्मा आयशा के हुजरे में तशरीफ फरमा है। आप फरमाती हैं कि मैं रात को जब बेदार हुई तो मैंने बिस्तर को टटोला तो मुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्तर पे नहीं मिले। मैं परेशान हो गए कि आज तो हजूर ने बरकतों से मुझे नवाजना था और हजूर आए भी मेरे हुजरे में, कहीं हजूर नाराज होके तो नहीं चले गए। ये इस वजह से परेशान हुई कि कहीं हजूर नाराज होके तो नहीं चले गए। अम्मा आयशा फरमाती हैं कि मैं इस खतरे से उठी कि कहीं हजूर नाराज होके तो नहीं चले गए। साथ बाकी हजूर की अजवाज के हुजरे थे, मैं उनके हुजरों में गई, देखा वहां पे भी हजूर मौजूद नहीं है। आप फरमाती है कि मैं चलती चलती कब्रिस्तान में पहुंची, जन्नतुल बकी में पहुंची, बकी उल गरकद में पहुंची। जब मैं वहां पे पहुंची तो वहां पे आमना का लाल मोहम्मद मुस्तफा अपनी उम्मत के लिए बख्शिश की दुआएं फरमा रहा, ठीक है, दुआएं फरमा, ठीक है। आला हजरत फरमाते हैं जो न भूले हम गरीबों को रजा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए। ये ना 15 शाबान की रात है, आखिरी पैर है और अल्लाह का नबी हमारे लिए जो है जन्नतुल बकी में जाके दुआएं कर रहा है। इस वास्ते ते मैं खुतबे दे शुरू दे अंदर फरमाया कि सरकार बिना लुत्फो अता कौन करेगा,
امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا موت آوے جے سرکار دے قدماں وچ یاروں پھر اس حیاتی دی دعا کون کرے گا۔ حضور دعا مانگ رہے ہیں امت کے لیے۔ اما عائشہ فرماتی ہیں کہ میں فوراً واپس آ گئی، اور اما عائشہ اس وقت عمر کے اعتبار سے ایک میچور اور مکمل عورت کے روپ میں آپ تیز تیز واپس حجرے کی طرف آئیں، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک بندہ جو عمر کے بھی میچور حصے میں ہو اور تیز تیز چلے اور رنگ کا بھی گورا ہو، تو ایسے اچانک خوف کی حالت میں جب وہ تیز تیز چل کے جاتا ہے تو اس کے کلر پہ سرخی آ جاتی ہے، یعنی کلر وائٹ سے ریڈ ہو جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعا کرنے کے بعد جب حضرت اما عائشہ کے پاس آئے نا، تو آقا کریم نے فرمایا حمیرہ، اما عائشہ کو فرمایا حمیرہ، یہ حضرت اما عائشہ کا لقب ہے حمیرہ۔ حمیرہ کہتے ہیں سرخ رنگ والی، حمیرہ آپ کا نام نہیں ہے، یہ حضور نے اس شعبان کی رات میں جو آپ کا رنگ بدلا ہوا تھا، اس بنا پہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ سے فرمایا کہ یا حمیرہ، اے حمیرہ، کیا تو یہ سمجھتی ہے کہ تیرے ساتھ اللہ کا نبی ناانصافی کرے گا؟ کیا یہ سمجھتی ہے کہ تیرے ساتھ اللہ کا نبی ظلم کرے گا؟ اب یہاں پر ایک اور بات، اما عائشہ فرماتی ہے میں دیکھ کے واپس آ گئی، حضور نے دیکھا نہیں اما عائشہ کو، لیکن حضور آتے ہی یہ بات بتا رہے کہ حمیرہ کیا تجھے یہ خیال آیا کہ اللہ کا نبی زیادتی کرے گا؟ یہ حضور نے کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ میری امت کو پتہ چل جائے اور قیامت تک یہ میرا بتانا پوچھنا دلیل بن جائے کہ تم مجھے دیکھو یا نہ دیکھو، تم مجھے بلاؤ یا نہ بلاؤ، تم اس خیال سے آؤ یا نہ آؤ، میں نبی اپنے رب کی طرف سے اس مقام پہ پہنچا ہوا ہوں کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے تو محمد کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون آیا تھا اور کس لیے آیا تھا، حضور کو پتہ چل جاتا۔ اس لیے آقا کریم نے فرمایا کہ میرے پیچھے جب نماز پڑھا کرو تو دھیان سے کھڑے ہوا کرو۔ آقا نے فرمایا لا اخفا علیہ رکوعکم ولا خشوعکم، فرمایا صحابہ میرے سامنے نہ تمہارا رکوع چھپا ہوتا ہے اور نہ تمہارا خشوع چھپا ہوتا ہے۔ رکوع کی تو سمجھ آ گئی کہ وہ رکوع میں جانے کا نام ہے، اور خشوع کا مطلب ہے کہ کس دھیان سے نماز پڑھ رہا ہے۔ آمنہ کے لال کی عظمت پہ قربان جائیے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور ہمارے ظاہر سے بھی واقف ہوتے ہیں، ہمارے باطن سے بھی واقف ہوتے ہیں۔ اس لیے تو آقا کریم نے آتے ہی اما عائشہ سے فرمایا اگر تو اس لیے آ گئی کہ شاید مجھے نہ پتہ چل جائے، میں نبی تیرے آنے کو بھی جانتا ہوں، تیرے جانے کو بھی جانتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور فرمایا حمیرہ کیا آپ یہ سمجھتی ہو کہ میں تیرے ساتھ ناانصافی کروں گا؟ آپ عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ میں نے آپ کو دیکھا آپ دعا کر رہے تھے اور میں اس لیے واپس آ گئی۔ میرا دوست آخری حدیث دے الفاظ ذرا توجہ دے نال سماعت کر۔ اے میرے پاک نبی دی ذات جڑی ساڈے واسطے ماڈل تے نمونہ ہے۔ اللہ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اور فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اللہ نے فرمایا تاڈے واسطے حضور دی ذات دے اندر میں بہترین نمونہ بنا کے بھیجا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرما دیا نے شب برات دی رات 15 شعبان دی رات میرا پاک نبی جناب جنت
जन्नतुल बकी दे अंदर जाके उम्मत दी मगफरत दे वास्ते दुआ पिया करदा है। तेरी दुआ दा होर दर्जा है, मेरी दुआ दा होर दर्जा है। नहीं मालूम साडी दुआ कबूल होंदी है या रद्द कर दिती जांदी है, लेकिन आमिना दा लाल जेड़ी जगह ते दुआ करदा है, अल्लाह दी इज्जत दी कसम है, 80 दुआवां दे अंदर अल्लाह दी रहमत नू तलब कर दिया, या अल्लाह अपनी रहमत दे नाल मेरी दुआ नू कबूल कर। तेरी ते नबी दी दुआ दे अंदर फर्क है, 80 दुआ दे अंदर रहमत नू तलाश कर दिया, नबी दी दुआ दे अंदर रहमत नबी दी दुआ नू तलाश कर दिए। रहमत हजूर की दुआ को तलाश कर। मेरे पाक नबी जनाब जन्नतुल बकी दे अंदर जाके 15 शबान दी रात नू उम्मत दी बख्शिश दे वास्ते दुआ पे कर देने जाग देने। आला हजरत अलैहिर्रहमा आप दी दुआ दे बारे आपने कमाल तर्जमा फरमाया। आप फरमा देने के इनायत का जोड़ा इजाबत का सेहरा, इनायत का जोड़ा इजाबत का सेहरा, अरे दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद, इजाबत ने झुक कर गले से लगाया, बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद। नहीं हजूर उम्मत के लिए दुआ कर रहे, तो पता चला कि 15 शबान की रात को कब्रिस्तान में जाना और फिर वहां पे जाके दुआ करना, ये किसी दलील की मोहताज नहीं, बल्कि ये सुन्नत मुस्तफा से साबित है। और आका करीम ने अम्मा आयशा से क्या फरमाया? आका ने फरमाया, आयशा तुम जानती नहीं हो आज 15 शबान की रात है और अल्लाह ताला आज आसमान दुनिया पे है, और फरमाया वल्लाहु फीहा ओ तकाओ मिनन नारे बे आदद शारे गाना में कल्बिन, फरमाया बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह मेरी उम्मत के लोगों को आज दोज़ख से आजाद फरमा देगा, दोज़ख से आजाद फरमा देगा। तो इसलिए इस रात को जागना, इबादत करना, नमाज पढ़ना, वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौली और हजूर की अमली सुन्नत से साबित है, अमली सुन्नत से। तो इसलिए ये बाबरकत रात जो है इतवार को आ रही है, इसको आपने गफलत में नहीं गुजारना। इंशाअल्लाह अजीज पिछले साल की तरह इस साल भी यहाँ पे अजीम इज्तिमा होगा शब बारात का। पिछले साल भी इस इलाके का सबसे बड़ा इज्तिमा अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हुआ और इस साल उससे भी बड़ा होगा। तो आप सब आप जो है इतवार की रात को जो है शब बारात के इज्तिमाई प्रोग्राम में जो है आप यहाँ पे शिरकत करेंगे। उसमें जिक्र अस्कार होगा, नातखानी होगी, सलात व तस्बीह होगी, जिक्र अस्कार होगा, दुआ होगा। और अल करीम गार्डन के जितने भी रिहायशी अहबाब हैं उनसे गुजारिश भी करूंगा कि शब बारात की महफिल के हवाले से जो बंदा अपनी मोहब्बत, तौफीक और इस्तेताअत के मुताबिक इसमें शामिल होना चाहता है महफिल में, लंगर में, तो वो जो है जुमे की नमाज के बाद हाजी निसार साहब से जो है वो राब्ता कर ले। एक बात। दूसरी बात, जिस तरह के पिछले जुमे के खुतबे में हमने मस्जिद के काम का ऐलान किया था, मैं आप सब का मशकूर हूं कि यहाँ के जितने भी रिहायशी हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के घर के साथ इस कदर प्यार करने वाले हैं, मोहब्बत करने वाले हैं कि सिर्फ मिंबर से होने वाले ऐलान को ही फॉलो करके अल्हम्दुलिल्लाह 10 से 12 लोगों ने इस हफ्ते के अंदर 4,80,000 रुपया जो है वो इस काम के लिए जमा करवा दिया। ठीक है, अल्लाह उन सबको जज़ा दे। मैं अगर सबका नाम लेना शुरू कर दूंगा तो